तकमीली तलबीना ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। अभी ऑर्डर करें, कम पैसे में हमारे साथ बिजनेस शुरू करें। भारत भर से डिस्ट्रीब्यूटर और होलसेलर बनने के लिए अभी कॉल करें 9579591975। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सलामती हो आप पर जहाँ भी आप हों। कैलेंडर पर आज तारीख़ है 13 ज़िलहिज्जा, अंग्रेज़ी तारीख़ जुलाई भी 13 है। अपने मेज़बान राही हिजाज़ी से आलमी ख़बरें सुनिए। कुर्बानी की यादगार तस्वीर ने सऊदी ख़ानदान को मशहूर कर दिया। सऊदी अरब के तुर्की ख़ानदान को इस बात का इल्म नहीं था कि ईद उल अज़हा की तक़रीबात के दौरान 30 साल कबल जब उन्होंने ईद पर कुर्बानी की तस्वीर ली थी तो वो आवाम में इतनी मकबूल होगी और हर साल ईद पर इस तस्वीर के चर्चे होंगे। ये तस्वीर 29 साल पुरानी है, जिसमें तुर्की और उनके ख़ानदान के दूसरे अफराद को कुर्बानी के ज़बह करदा जानवर के पास खड़े देखा जा सकता है। उनके एक बेटे फ़हद सुलेमान तुर्की ने अल अरबिया.net को बताया कि ये तस्वीर उनके वालिद सुलेमान की अपने बेटों अब्दुल मोहसिन तुर्की, अब्दुल्ला, अहमद और फ़हद के साथ ली गई थी। उनका कहना था कि मेरे वालिद ये तस्वीर अक्सर ख़ानदान के लोगों को दिखाते थे। सुलेमान ने बताया कि उनके वालिद ने ये तस्वीर सन 1407 हिजरी में सदीर के इलाके में बनाई थी। उनका कहना था कि ख़ानदान के जहन में ये बात नहीं थी कि ये तस्वीर इतनी वायरल होगी कि हर साल ईद उल अज़हा के मौके पर इसको देखा जाएगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि तस्वीर पर आने वाले रद्द अमल और इस तस्वीर पर ख़ानदान को हर ईद उल अज़हा पर मिलने वाले तबसरे इत्मीनान बख्श हैं। इस ख़ानदान को ख़ानदान के इत्तेहाद और इत्तिफ़ाक़ की खुशी के लिए सऊदिया के अंदर और बाहर से दावतनामे मौसूल होते हैं। उनका कहना था कि इस तस्वीर पर सोशल मीडिया पर रद्द अमल आता रहता है और इसकी वजह से हमारा ख़ानदान मशहूर हो गया है। श्रीलंका के सदर राजापक्षे मुल्क से फरार, मालदीव पहुंच गए। शदीद माशी बहरान और एहतिजाज से 2-4 मुल्क श्रीलंका के सदर गोटाबाया राजापक्षे मुल्क छोड़ गए हैं, जबकि हुकूमती ज़राए ने उनके मालदीव पहुंच जाने की तस्दीक की है। खबर रसाई इदारे रॉयटर्स ने ज़राए का हवाला देते हुए बताया कि मुल्क छोड़ने से चंद घंटे कबल उन्होंने इस्तीफ़ा देने का फैसला भी किया था। इमिग्रेशन हुक्काम ने रॉयटर्स को बताया कि राजापक्षे अपनी अहलिया और 2 बॉडी गार्ड्स के हमरा एयरफोर्स के जहाज़ में मुल्क से निकले। हुकूमत के अहम ज़राए और राजापक्षे के करीबी साथी का कहना है कि वो इस वक्त मालदीव के दारुल हुकूमत मेल में हैं। हुकूमती ज़राए का कहना है कि ज़्यादा इम्कान यही है कि राजापक्षे वहाँ से किसी और एशियाई मुल्क मुंतकिल हो जाएंगे। इमिग्रेशन हुक्काम के मुताबिक वो कवानीन के मुताबिक सदर को मुल्क छोड़ने से रोक नहीं सकते थे। श्रीलंकन पार्लियामेंट के स्पीकर के करीबी ज़राए का कहना है कि उनका अभी तक राजापक्षे से रब्ता नहीं हुआ है, जबकि राजापक्षे के करीबी ज़राए कहते हैं कि उन्होंने बुध को अपना इस्तीफ़ा स्पीकर को भिजवा दिया था। इसी तरह वज़ीर आज़म रानिल विक्रमासिंघे ने भी इस्तीफ़ा देने की पेशकश की है। श्रीलंकन आईन के मुताबिक इस सूरत में नए सदर के इंतखाब तक स्पीकर को कायम मकाम सदर बनाया जाएगा। उधर एक दूसरी खबर में मौजूदा सूरत हाल के बाइस श्रीलंका की एशिया कप की मेज़बानी ख़तरे में पड़ गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक श्रीलंकन बोर्ड ताहाल एशिया कप कराने के लिए कोशा है और मौजूदा सूरत हाल के बावजूद ऑस्ट्रेलियन टीम श्रीलंका का कामयाब दौरा करके वापस जा रही है, जबकि पाकिस्तान टीम वहां टेस्ट सीरीज़ के लिए कोलंबो में मौजूद है। ताहम भारतीय मीडिया का कहना है कि श्रीलंका में एक बार फिर कशीदगी जोर पकड़ गई है और एशियन क्रिकेट काउंसिल ने किसी बिना खुशगवार सूरत हाल के पेश नज़र बांग्लादेश को एशिया कप की मेज़बानी के लिए स्टैंड बाई पर रखा है। साबिक जापानी वज़ीर आज़म की आखिरी रसूमात अदा। कातिलाना हमले में हलाक होने वाले जापान के साबिक वज़ीर आज़म शिंजो आबे की आखिरी रसूमात अदा कर दी गई हैं। खबर रसाई इदारे रॉयटर्स के मुताबिक तवील अरसे तक जापान के वज़ीर आज़म रहने वाले शिंजो आबे की आखिरी रसूमात मंगल के रोज़ दारुल हुकूमत टोक्यो में अदा की गई। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता हफ्ते जुमे की सुबह नारा के इलाके में शिंजो आबे पर उस वक्त कातिलाना हमला हुआ था जब वो इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में मजमे से खिताब कर रहे थे। हज़ारों की तादाद
بعد میں سوگوار شہری اپنے سابق وزیر اعظم کے آخری سفر میں شرکت کی غرض سے ٹوکیو کی گلیوں میں جمع تھے، جہاں سے شنزو آبے کے جسد خاکی کو گزارا گیا۔ غمزدہ شہری آنکھوں میں آنسو لیے اور سر جھکائے سڑک کے دونوں اطراف کھڑے تھے، جبکہ کچھ شکریہ آبے اور الوداع آبے کے نعرے لگا رہے تھے۔ شنزو آبے کی آخری رسومات ایک نجی تقریب میں ٹوکیو کے زوجوجی مندر میں ادا کی گئی، جہاں صرف اہل خانہ اور قریبی دوستوں نے شرکت کی، جبکہ میڈیا کو اس موقع پر شریک ہونے نہیں دیا گیا۔ آخری رسومات ادا کرنے کے لیے مندر پہنچنے سے پہلے وزیر اعظم کا جسد خاکی لے جانے والی گاڑی ان تمام اہم مقامات سے گزری جہاں وہ اپنے سیاسی کیریئر کے دوران خدمات سر انجام دے چکے تھے، جن میں پارلیمان، وزیر اعظم کا دفتر اور حکومتی جماعت لبرل ڈیموکریٹک پارٹی کا دفتر شامل ہے۔ حج خدمات فراہم کرنے والے ادارے میں پہلی بار خواتین اہلکار۔ عرب ممالک کے عازمین کو حج خدمات فراہم کرنے والی کمپنی میں رواں سال پہلی بار گروپنگ کے شعبے میں خواتین نے بھی ذمہ داریاں نبھائی ہیں۔ سبق نیوز کے مطابق حج خدمات فراہم کرنے والی کمپنی کے شعبہ گروپنگ کے ڈائریکٹر فیصل صلاغور کا کہنا تھا کہ امسال پہلی بار حجاج کی گروپنگ اور انہیں خیمے الاٹ کرنے کے لیے 378 خواتین کی خدمات حاصل کی گئیں۔ کمپنی میں گروپنگ کے لیے جن خواتین کی خدمات حاصل کی گئی تھیں انہیں مختلف ذمہ داریاں تفویض کی گئیں، جن میں 13 خواتین مینا میں کمپنی کے مرکزی کنٹرول روم میں تھیں۔ زمینی خدمات کے لیے بھی خواتین کارکنوں کا انتخاب کیا گیا تھا۔ کمپنی کے مینا میں 73 سینٹرز تھے، جہاں ہر سینٹر پر 4 سے 5 خواتین اہلکاروں کو تعینات کیا گیا تھا، جو حجاج کی رہنمائی اور ان کی گروپ بندی اور انہیں متعلقہ کارڈز فراہم کرنے کی ذمہ دار تھیں۔ ان خواتین اہلکاروں کی ذمہ داری یہ بھی تھی کہ وہ گروپ میں شامل حجاج کو ان کے شیڈیول کے مطابق رمی کے اوقات کے بارے میں مطلع کریں تاکہ رمی کے لیے مقررہ پروگرام پر بہتر طور سے عمل کیا جا سکے۔ خواتین کارکنوں کے انتخاب کے حوالے سے فیصل صلاغور کا کہنا تھا کہ جن خواتین کا انتخاب کیا گیا تھا انہیں اس بارے میں مطلع کر دیا گیا تھا کہ وہ پیدل چلنے کے قابل ہوں، علاوہ ازیں انہیں اسمارٹ فون پر مقررہ پروگرام استعمال کرنا آتا ہو۔ بائیڈن کے اسرائیل کے دورے کا جواب، ولادیمیر پوتین تہران جائیں گے۔ اسرائیل نے کہا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن رواں ہفتے ایک ایسے معاہدے پر دستخط کرنے جا رہے ہیں جس کے تحت دونوں ممالک قومی طاقت کے تمام ذرائع استعمال کرتے ہوئے اس امر کو یقینی بنائیں گے کہ ایران کبھی جوہری ہتھیار نہ بنا سکے۔ عرب نیوز کی رپورٹ کے مطابق اسی ہفتے امریکی صدر کے اسرائیل کے دورے کے موقع پر دونوں ممالک کے مشترکہ اعلامیے کا مرکزی نقطہ ایران کے جوہری پروگرام اور جارحانہ رویے پر ہوگا۔ جو بائیڈن اس دورے کے بعد سعودی عرب بھی پہنچیں گے۔ ادھر دوسری جانب روس کے صدر ولادیمیر پوتین آئندہ ہفتے تہران کا دورہ کر رہے ہیں۔ پوتین کا یہ دورہ صدر جو بائیڈن کے اسرائیل کے دورے کے اعلان کے بعد ہو رہا ہے۔ ایران کے سرکاری ذرائع ابلاغ کے مطابق ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے روسی صدر کے اس دورے کی نہ تردید کی نہ تصدیق۔ تاہم دوسری طرف خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق کریملن نے بتایا کہ روس کے صدر ولادیمیر پوتین آئندہ ہفتے ایران کا دورہ کر رہے ہیں۔ کریملن کے ترجمان دمیتری پیسکوف نے کہا کہ ولادیمیر پوتین تہران میں ایران، ترکی اور روس کے سہ فریقی اجلاس میں شرکت کریں گے جس میں شام سے متعلق گفتگو ہوگی۔ دمیتری پیسکوف نے یہ بھی بتایا کہ تہران میں سہ فریقی سربراہ اجلاس کے موقع پر روسی صدر ولادیمیر پوتین ترک صدر رجب طیب اردوغان سے علیحدہ ملاقات بھی کریں گے۔ کابل میں بڑی تعداد میں تانبے کے ذخائر دریافت۔ کابل کے نزدیک بڑی تعداد میں تانبے کے ذخائر دریافت ہوئے ہیں۔ اس جگہ تانبے کی کان کنی چینی کمپنیوں کا ایک گروپ سر انجام دے رہا ہے، لیکن ان کی کھوج اور کان کنی نے یہاں واقع بدھ مذہب دور کے آثار قدیمہ کے لیے خطرات لاحق کیے ہیں۔ ان آثار قدیمہ کی دیکھ بھال پر مامور محکمے کے منتظم جلات سرخابی نے خبر رساں ادارے AFP کو بتایا کہ اگر تانبے کو نکالنے کا آغاز ہوا تو اس سے آثار قدیمہ کو نقصان ہوگا، کیونکہ کان کنی نازک کام نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ انہیں بم پھاڑ کر تانبے تک پہنچنا ہوگا۔ دھماکے بہت بھاری ہوتے ہیں جس سے بت ٹوٹ سکتے ہیں۔ آثار قدیمہ کو محفوظ بنانے کے لیے فرانس کی ایک کمپنی کام کر رہی تھی، لیکن طالبان حکومت کو درپیش اقتصادی مشکلات نے تانبے کی کان کنی کو ترجیح دلا دی ہے۔ افغان وزارت کان کنی کے ترجمان عصمت اللہ برہان کا کہنا ہے کہ افغان انتظامیہ، وزارت کان کنی اور وزارت اطلاعات و ثقافت کی موجودہ پالیسی یہ ہے کہ ان کو تحفظ فراہم کیا جائے تاکہ بدھ دور کی کوئی
نشانی ضائع نہ جائے۔ اس جگہ سے دریافت ہونے والے زیادہ تر آثار دوسری اور 9ویں صدی سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن مٹی کے کچھ ایسے برتن بھی ملے ہیں جن کی عمر بدھ دور سے بھی زیادہ ہے۔ جلال سرخابی کا کہنا ہے کہ ہمیں یونیسکو یا جو ممالک ہماری حمایت کر رہے ہیں ان کا تعاون چاہیے تاکہ ہم کچھ آثار قدیمہ کو یہاں سے منتقل کر سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام ہوا۔ چینل پر تازہ اپلوڈ کی جانے والی ویڈیو آپ کی اسکرین پر نمودار ہو رہی ہوں گی۔ یہ ویڈیو آپ کی نظر سے اگر نہ گزری ہوں تو ان کو بھی ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اپنے میزبان راہی حجازی کو اب دیجیے اجازت۔ سلامتی ہو آپ پر جہاں بھی آپ ہوں۔